नासिर हुसैन शाह साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। शाह साहब ये बताइए कि जो वफाकी हुकूमत की बात हो रही है कि 18वीं तरमीम और NSC अवार्ड पे नजरसानी का फैसला किया जा रहा है, ज़राए से अभी तो ज़ाहिर है ये चीज़ आ रही है, और ख़ुद कमोका साहब यहाँ बैठे हुए हैं, स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन भी, वो कह रहे हैं बिल्कुल इस पर हम गौर कर रहे हैं और कोशिश करेंगे अपोजिशन से कंसेंसस करें। कोरोना की वजह से वो कहते हैं सूरत हाल ऐसी हो गई है, तो पीपल्स पार्टी से भी राब्ते किए गए, कोई मशावरत पूछा जा रहा है, क्योंकि आपके लिए तो बड़ा टची सब्जेक्ट है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। देखें, हमारे लिए बिल्कुल टची सब्जेक्ट है और हर मुहब्बे वतन के लिए ये टची सब्जेक्ट है, क्योंकि इससे जब सूबे मजबूत होते हैं तो वफाक मजबूत होता है, और ये सबके इल्म में भी है और इस पर बहुत ज़्यादा गुफ्तगू भी हो चुकी है, बहस भी हो चुकी है। अब सिर्फ जो मसला है कि चीज़ें जब कंट्रोल में ना हो और जब सही प्रोग्रेस ना आए सामने, तब फिर नए नए इश्यूज़ जो हैं उनको रेज़ कर दिया जाता है। इस वक्त हमने तो पूरी कोशिश की हुई है कि किसी भी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की तरफ ना जाएं, इसके बावजूद कि हमें बहुत सारी दुश्वारियां हैं फेडरल गवर्नमेंट से या दीगर चीज़ें, हम तो बिल्कुल ज़िक्र भी नहीं करते। और ना ही आपने देखा होगा काफ़ी अरसे से हम लोग, हमारे चेयरमैन साहब ने भी कहा कि प्राइम मिनिस्टर के साथ चलेंगे इस वायरस से जो भी निपटना है, या दीगर जो भी चीज़ें हैं, चीफ मिनिस्टर साहब देख लें, हम सब लोग। और फिर अचानक से शुरू हो जाते हैं इनके कुछ वुज़रा, कुछ तर्जुमान अजीब व गरीब बातें करना बगैर किसी सबूत के, ब्लेम, ताकि हमारी तरफ से कोई जवाब आए। हमें हमारी क़यादत की तरफ से मना कर दिया जाता है कि आप लोग इस तरह की कंट्रोवर्सी में ना पड़ें। उसके बरक्स दूसरी साइड से पीठें थपथपाई जाती हैं और बोला जाता है कि बजाय इसके कि उनकी सरजनिश हो, हम तो कभी कोई गलत बात कहते हैं तो मैं आदिल भाई आपको बताऊं, हमें फौरी जो है उसके लिए सरजनिश होती है, कॉल आती है कि भाई आप लोग क्या कर रहे हो। लेकिन अब मजबूरी है, जब हमारे पर इल्ज़ाम लगते हैं तो हमें उसके जवाब देने पड़ते हैं कि जी क्या वजह है कि एक बहुत अच्छा काम चल रहा है। और उसका मुझे जो अंदाज़ा है, उसका जो सारा इशू है ना, वो आप मीडिया वाले हैं। आप मीडिया ने पहली दफ़ा सिंध गवर्नमेंट की चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब की तारीफ़ें करना शुरू कर दी, वो हमें गले में पड़ गई हैं। उनका काम जो है इस कोविड-19 के अगेंस्ट जो हम लोग कर रहे हैं, और पहले दिन से जो स्टेप्स वो ले रहे हैं, और बस अब फिर उनको किसी न किसी साइड पे लेके जाना है। अब ये जो नया शोशा छोड़ा जा रहा है, आदिल भाई, जी मैं बिल्कुल आपकी तरफ आता हूं, एक जवाब ही नहीं बनता इसका जवाब। अच्छा ठीक है, ये मैं अभी कमोका साहब से पूछूंगा कि ये क्यों लाना चाहते हैं। आपकी मौजूदगी से जरा ये फायदा उठाते हुए, एक वो ऑडियो भी चल रही है, आपने भी शायद सुनी होंगी, वो कि कराची में जो है ताजरों से मुताल्लिक के जी ये हमसे पैसे मांगे गए हैं, वो सारा ये तमाम मामला क्या है कि वो सिंध हुकूमत की तरफ उसमें इशारा दे रहे हैं कि जी हमें ब्लैकमेल किया जा रहा है। ये सब क्या मामला है? देखिए, मैं आपको अर्ज करूं, ये वही भूंडी, मैं आता हूं आपके पास कमोका साहब, जरा शाह साहब से पूछ लूं। और ये फितना अंगेजियां और ये जो चीजें हैं ना, ये उसमें वो शामिल है, ये भी उसकी साजिश का एक कड़ी है। मुझे बताएं कि जब सब बैठे हुए थे, सारे लोग बैठे हुए थे, उनके सामने ये बात जो है हुई है, तो सब गवाह हैं, लेकिन जिसके लिए उन्होंने मंसूब की, उन्होंने अपना वीडियो पैगाम हर चीज दी है, बल्कि हमने सर लेटर लिखा है आप लोगों ने FIA को साइबर क्राइम के जरिए इस तरह की चीजों को इन्वेस्टिगेट किया जाए, और जो लोग उसमें मुनव्वस है सामने आए, बल्कि ये सारी चीजें सामने आए। अगर वाकई हमारी तरफ से कोई इस तरह की बात है तो हमें बिल्कुल उसकी सजा मिलनी चाहिए। लेकिन अगर कोई तो लोगों से सिंध गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस हजम नहीं होती और वो इस तरह की घटिया हरकतें अगर करते हैं, तो उनको रमजान के महीने में अल्लाह देख रहा है। ठीक, आपको क्या लगता है, ये आपका कोई सियासी मुखालिफ ये कर रहे हैं या ताजरों की तरफ से ये हो रहा है? किसकी तरफ से ये हुआ है जो आप तहकीकात FIA से करवाना चाहते हैं? सर, ये सारी इन्वेस्टिगेशन आ जाएगी, मैं किसी पर इल्जाम नहीं लगाना चाहता, लेकिन ये आया उन्हीं की तरफ से है जो बहुत तकलीफ में है। और वो तकलीफ में इसलिए है कि सिंध गवर्नमेंट काम कर रही है, मुराद अली शाह साहब काम कर रहे हैं। आप मीडिया और जी शऊर लोग जो हैं, जो समझते हैं कि इससे, इस वायरस से किस तरह फेस करना है, किस तरह अपने लोगों को बचाना है, वो समझ रहे हैं कि किसके स्टेप सही हैं। जब वो बात करते हैं तो फिर ये इस तरह की चीज़ें, हथकंडे, बूंदी हरकतें, कभी तर्जमान का ट्वीट आ जाता है,
کبھی کوئی وفاقی وزیر صاحب آ کے بیٹھے بٹھائے آ کے شروع ہو جاتے ہیں, کچھ اور اس طرح کی باتیں آتی ہیں. یہ وقت ان چیزوں کا نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ مل کر کام کریں, اور یہ جو میسیجز جاتے ہیں نا سر غلط, کہ وفاق ایک کہہ رہا ہے, صوبے کچھ اور کہہ رہے ہیں. ایک طرف ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی لاک ڈاؤن میں رہیں, لوگوں کو گھروں پہ رہنا ہے, پھر کہیں کہ جی یہ کیسے ہو سکتا ہے, ڈرے نہ. تو لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہ کیا کریں, اور ہمارے اوپر الزام. دیکھیں اس وقت سندھ گورنمنٹ کو, مراد علی شاہ صاحب یا ان کی ساری ٹیم کو ایک ولن اور وہ جو نائٹ میئر کی طرح پیش کیا جا رہا ہے. جی یہ غریبوں کے دشمن ہے, ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم تو, ہماری پارٹی تو ہے ہی غریبوں کی پارٹی, اور ان کی سپورٹ کرتی رہتی ہے ہمیشہ, ان کے ووٹ سے ہم لوگ جیتے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن یہ صرف ان چیزوں کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے کہ خود کچھ نہیں کرنا. سر دیکھیں دنیا میں اس وائرس کا کیسا سلسلہ تھا, اور 26 فروری کو تو ہمارے یہاں کیسز آئے نا, انہوں نے کوئی سیریسنس نہیں دکھائی. وزیر اعظم صاحب 13 مارچ کو ایک میٹنگ کرتے ہیں, اور وہ بھی آئی پتہ چلا ہے کہ کس کے کہنے پہ کی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں سر جو کس کے کہنے پہ کی ہے, اس طرح کی گھری ہوئی حرکتیں کر رہے ہیں, ہم لوگ فیس کر لیں گے. کس کے کہنے پہ کی ہے شاہ صاحب میٹنگ وزیر اعظم نے؟ بس سر کچھ لوگ, آپ لوگوں کے کہنے پہ, آپ لوگوں کے پریشر پہ, ہمارے آپ نے کہا کہ جی ایک صوبائی حکومت یہ کچھ کر رہی ہے, آپ کچھ نہیں کر رہے. اچھا آپ نے ہم پہ ڈال دی. کموکا صاحب ذرا یہ, جی کموکا صاحب, سر جن دو پارٹیز کو لے کے آپ نے 18ویں ترمیم پہ نظر ثانی کرنی ہے یا NFC ایوارڈ پہ, تو وہ دونوں پارٹیز تو کہتے ہیں نا ہمیں یہ ڈائیورٹ کر رہے ہیں آپ سارے معاملے کو, اور نہ ہمیں دلچسپی اور نہ ہم اس معاملے میں ساتھ ہیں. دیکھیں عادل, ابھی تو یہ ابتدائی باتیں ہیں, اور یہ کوئی پارٹی لیول, ہمارے پارٹی لیول پہ بھی ڈسکشن اس کے اوپر نہیں ہوئی کوئی ایسا. ابھی یہ کوئی فائنل چیزیں نہیں ہیں, لیکن میں اپنی ذاتی رائے آپ کو دے رہا ہوں کہ جس طریقے سے صوبوں کو, ایک تو ہے کوارڈینیشن کا ایشو, ٹھیک ہے, اس کے اوپر جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر بن گیا, اس کے مطابق تمام صوبے آن بورڈ ہیں, جی بی کی گورنمنٹ بھی, اور اسی طرح آزاد کشمیر کی حکومت بھی آن بورڈ ہے. تو وہ جو کوارڈینیشن کا ایشو ہے وہ تو اس میں سارٹ آؤٹ ہو جاتا ہے. رہ گئی دوسری بات صوبوں کی کارکردگی کی. 18ویں ترمیم کے بعد سے جس طریقے سے اداروں کو ڈیولپ کرنا چاہیے تھا, جب ڈیولوشن آف پاور ہو گئی, اداروں کی ساری پاور نیچے آ گئی, ادارے نیچے آ گئے, مرکز میں وزارتیں ختم ہو گئیں, تو اس کے بعد صوبے جو ہیں اس طریقے سے ان چیزوں کو نہیں کر پائے, جس کی وجہ سے آج یہ پینڈیمک کی صورتحال میں بھی صحیح طریقے سے ڈیلیور نہیں ہو پا رہا. تو میری یہ گزارش ہے, میں کوئی یہ پر نظر ثانی کی جائے. جی بالکل, اس میں بہتری لانے کے لیے. آپ ذرا مجھے ذرا کوئکلی اگر آپ بتائیے گا, تھوڑا سا شارٹ ہے ہمارے پاس, مجھے ذرا کوئکلی بتائیے گا یہ جو شوگر کمیشن کی 3 ہفتوں کے لیے مہلت مانگ لی گئی ہے, دوسری طرف PMLN بھی اس میں پیش ہونا چاہ رہی ہے, لیکن PMLN کا یہ اعتراض ہے کہ ہمیں جو ہے اس میں شامل نہیں کیا جا رہا. تو یہ کیا ہے, اگر آپ اپوزیشن کی یہ بات سن لیں, ان کے لوگوں کو بھی شامل کر لیں. دیکھیں یہ میں نے تو بات نہیں سنی, یہ تو کمیشن نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس کو سنیں گے اور کس کو نہیں سنیں گے, اور کون پارٹیز ہیں. تو اگر انہوں نے 3 ہفتے کا ٹائم مانگا ہے تو میرے خیال میں ٹائم دیا جانا چاہیے, اور ڈیفینیٹلی اس کو اچھے طریقے سے پروب ہونا چاہیے, اور جو ہے وہ جو میں یہ کہہ رہا تھا آپ سے, کمیشن میں ریفریز کر دیتا ہوں, کمیشن نہیں کرنا ہے, یہ گورنمنٹ نے نہیں کرنا, لیکن اگر کہہ دیں ٹھیک ہے کوئی اور بھی شامل ہونا چاہتا ہے تو شامل ہو جائے, تاکہ اور زیادہ ٹرانسپیرنسی ہو جائے گی اس کی, اور لوگوں کو بھی شامل ریکویسٹ کر دے کہ جی لے لیں, اور لوگوں کو بھی لے لیں. نہیں, ہمیں تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے, یہ فیصلہ تو کمیشن کا فیصلہ ہوگا. جاوید عباسی صاحب, یہ حقائق کو مسخ کرنے کے لیے یا واقعی تعاون کرنے کے لیے PMLN جانا چاہ رہی ہے کمیشن میں, کیونکہ ادھر تو آپ لوگوں کی طرف بھی الزام لگتا ہے نا کہ جی آپ کی بھی پارٹی کے قائدین کی شوگر ملے ہیں اور یہ سب کچھ. دیکھیں عادل صاحب, یہ جب یہ معاملہ ریسٹ کیا تھا, جس وقت یہ کرائسس ہوا ہے شوگر کا اور آٹے کا, اس وقت یہ معاملہ جب دونوں ہاؤسز میں ریسٹ ہوا, میڈیا نے ریسٹ کیا, اس وقت یہ طے ہو گیا تھا کہ یہ بہت بڑی کرپشن ہوئی ہے. پھر یہ رپورٹ آ گئی ہے, اب یہ تو ثابت ہو گیا ہے کہ کرپشن ہوگی, یہ بھی ثابت ہو گیا کہ کون کون سے لوگ انوالو ہیں. اب تو یہ تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ ذرا فرانزک آپ اس کی وہ آڈٹ کر لیں اور اس کی رپورٹ لے کے آئیں, اور ہم نے ان لوگوں کو سزا دینی ہے. اب یہ معاملہ ہین کرنے کا تھا کہ پرائم منسٹر صاحب نے ان کو دوبارہ بھیجا کہ یہ انہوں نے ریکویسٹ کیا کہ کمیشن بنا کے اس کی فرانزک جو ہے اس کی لیب سے اس کے ٹیسٹ کرایا جائے, رپورٹ لی جائے.
اس معاملے میں کہا گیا اور ہماری بھی خواہش تھی کہ ہم آپ کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں, ہماری پارٹی بتانا چاہتی ہے کون کون لوگ انوالو ہیں, کہاں کہاں یہ ہوئی ہے. کہتے ہیں ہمیں نہ چھوڑیں, اگر ہمارے خلاف تو انہوں نے ویسے بھی کیسز بنائے, اگر نہیں بھی ہوا تو ہمیں شامل کریں گے. لیکن جو اصل اس میں لوگ شامل تھے جنہوں نے اربوں روپیہ کا, کھربوں روپیہ کا اس ملک کا پیسہ لوٹا گیا ہے, اس پیسہ کرپشن کی گئی ہے, مہربانی کر کے ان کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے. ان کے دور میں تو 20 ارب سے زیادہ یہ اس وقت اس ملک کے وزیر اعظم جو ملک کا وزیر اعظم کہہ رہا تھا, اس وزیر اعظم صاحب کہا کر. ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ. مجھے بریک لینی ہے. جاوید عباسی صاحب, ناصر حسین شاہ صاحب, فیض اللہ کموکا صاحب موجود تھے. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ حکومت کی طرف سے ابھی صرف اطلاعات ہی سامنے آئی ہیں, تو اپوزیشن کا کوئی تعاون فی الحال کرنے کا موڈ نہیں ہے. ان کا یہ خیال ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے.